السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, مدینہ المنورہ کے عجائب گھر میں رکھے ہوئے یہ کمان جلیل القدر صحابی رسول حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. حضرت سعد بن ابی وقاص سابقین الاولین میں سے ایک عظیم صحابی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماموں تھے اور آپ بہت ماہر تیر انداز تھے, اور آپ کو یہ شرف حاصل ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دین اسلام میں اللہ کے راستے میں سب سے پہلے تیر پھینکا, اور غزوہ احد کے دن آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دفاع کرتے ہوئے دشمن پر تیروں کی جو ہے بچھاڑ کی, اور آپ کے تین کمان ٹوٹے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ترکش کے تیروں کو ان کے سامنے پھیلا کر فرمایا تھا, ارمی یا سعد فدا کا ابی و امی, کہ اے سعد دشمنوں پہ تیر برساؤ, تم پر میرے ماں باپ قربان ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کسی بھی صحابی کے لیے یہ الفاظ نہیں فرمائے کہ تم پر میرے ماں باپ قربان ہو. حضرت سعد بن ابی وقاص کے لیے آپ نے فرمایا کہ میرے ماں باپ تم پہ قربان ہو. تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے ماہر تیر انداز تھے. یہ ان کے کمانوں میں سے ایک کمان ہے, اور مدینہ المنورہ کے عجائب گھر میں اب بھی رکھے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو, اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے.